करेंगे मौसम की। जनूबी पंजाब में मौसम बदलने लगा, सर्दी ने दस्तक दे दी। जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में रिमझिम तेज हवाएं और कहीं बादलों के डेरे। पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी के बायस जनूबी पंजाब की फिजा में खिनकी बढ़ने लगी। सरगोदा से बहावलपुर तक आसमान पर सुरमई बादलों के डेरे। कई शहरों में बारिश ने खूब रंग जमाया। ठंडी हवाओं ने मौसम को ठंडा कर दिया। आपको बता रहे हैं जनूबी पंजाब में मौसम बदलने लगा है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। हमारे साथ मौजूद है एडिटर रूही अमजद बुखारी साहब। बुखारी साहब, बताइएगा कि जनूबी पंजाब में दर्जा हरारत में किस हद तक कमी हुई है और इसके अलावा मुल्तान और बहावलपुर में बारिशों के बारे में क्या पेशगोई की गई है? जनूबी पंजाब भर में सर्दी की जो फीलिंग होती है वो शुरू हो गई है और लोगों को महसूस होने लगा है कि सर्दी आ गई है। तो इसके साथ ही जो सबसे पहला काम हुआ है वो लोगों ने अपने एयर कंडीशनर बंद कर दिए हैं और एसी चलना बंद हुए हैं। अब सिर्फ एसी वो चला रहा है जिसने अपनी जेब से पैसे नहीं डालने हैं, बिल अपनी जेब से अदा करना है जिसने, उसने एसी बंद कर दिए हैं। इस वक्त जो है लोगों ने अपने लिहाफ भी निकाल लिए और उनको धोने का अमल भी शुरू कर दिया है, क्योंकि जैसे ही सर्दी अचानक बढ़ेगी तो फिर इन लिहाफ को डालने के लिए तैयारियां जो है इस वक्त जारी हैं। गुज़श्ता रोज जो है मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश हुई है और आज भी बेशतर दिन जो है तेज हवाएं, ठंडी हवाएं चलती रही हैं, जिससे दर्जा जो है वो काफी कम हो गया है और मौसम जो है खुशगवार हो गया है। तो मकामात पर जो है बादल छाए हुए हैं और बादल छाने की वजह से जो गर्मी की शिद्दत थी उसमें काफी सारी कमी आ गई है। काफी सारी जगहों पर जो है बारिश के साथ साथ जो है ठंडी हवाओं ने मौसम को बहुत खुशगवार कर दिया है। तकरीबन 25 से 27 के दरमियान मुख्तलिफ शहरों में दर्जा रहता है पंजाब भर में, और ये तवक्को की जा रही है कि आइंदा दिनों में इसमें बतदरीज मजीद कमी आएगी और ये 25 से नीचे आ जाएगा। और जो बारिशों की पेशगोई की सूरत हाल है उसमें जो रात है वो ये है कि आज रात भी जो है मुख्तलिफ मकामात पर जो है हल्की बारिश की तवक्को है और कल भी जो है पेशगोई की गई है कि मुख्तलिफ शहरों में बादल बरस सकते हैं। तो इस सारी सूरत हाल को देखते हुए अब जो हम देख रहे हैं कि शहरियों ने अपने पकवान में तब्दीली कर ली है, लोगों के खाने पीने के मिजाज में तब्दीली आई है और ख़ासतौर पर जो सर्दी की सौगातें हैं वो हमें अब हर तरफ नजर आ रही हैं। खासतौर पर जब जैसे ही सर्दी आती है तो एक स्टॉल लग जाते हैं, छाबड़ी वाले आ जाते हैं जो मूंगफली भूनने का अमल शुरू कर देते हैं और मूंगफली भून करके है वो फरोख्त करते हैं। तो हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जगहों पर वो स्टॉल लगना शुरू हो गए। इसी तरह सूप है, जो सूप और यखनी बेचने वाले स्टॉल लगना शुरू हो जाते हैं तो वो स्टॉल लगना शुरू हो गए और आहिस्ता आहिस्ता जो गर्मियों की मशरूबात हैं उनमें कमी आती जा रही है। तो आइंदा आने वाले दिनों में इम्कान है कि जो है दर्जा में मजीद कमी आएगी और सर्दी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अपने जोबन के साथ जो है वापस आ जाएगी। जी, एडिटर रूही अमजद बुखारी साहब हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बहुत शुक्रिया सर आपका। जनूबी पंजाब के मरी फोर्ट मंडरू में बारिशों से मुश्किलात में इजाफा हो गया। बलूचिस्तान को पंजाब से मिलाने वाली वाहिद सड़क 12 घंटे से जायद बंद रही। बैनो सूबाई कोयटा रोड बवाटा घर पर गुज़श्ता रात से आमदोरफ्त मुअत्तल थी। गुज़श्ता रात होने वाली बारिश से हजारों मुसाफिर परेशान रहे, जबकि गाड़ियों की कई किलोमीटर लंबी कतारें भी लगी रही। अशाए खुरोनोश की अदम दस्तयाबी से मुसाफिरों को सख्त मुश्किलात का सामना रहा। आपको बता रहे हैं जनूबी पंजाब के मरी फोर्ट मंडरू हो गया। बलूचिस्तान को पंजाब से मिलाने वाली वाहिद सड़क 12 घंटे से जायद बंद रही। बैनो सूबाई कोयटा रोड बवाटा खर से गुज़श्ता रात से आमदोरफ्त मुअत्तल रही, जबकि गुज़श्ता रात होने वाली बारिश की वजह से हजारों मुसाफिर भी परेशान हैं। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे अली मूसा रजा से। अली, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, कमिश्नर डेरा गाजी खान डॉक्टर नासिर महमूद बशीर और डिप्टी कमिश्नर शाहिद जमान लक ने खसूसी नोटिस लेते हुए यहाँ पर पॉलिटिकल असिस्टेंट कोई सुलेमान जैद इकबाल गुजर साहब को ट्रैफिक को क्लियर कराने के लिए यहाँ पर पहुँचे। तो यहाँ पर कमांडर बॉर्डर मिलिट्री पुलिस जैद इकबाल गुजर साहब ने यहाँ पर पहुँचकर यहाँ पर जो ट्रैफिक फंसी हुई थी बड़ी तादाद में तो ट्रैफिक बहाल करा दी गई है। सर, काफ़ी सारी लोगों को मुश्किलात थी, अब ट्रैफिक बहाल हो गई है, क्या कहना चाहेंगे सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी बारिश की वजह से स्लिपरी रोड की होने की वजह से ट्रैफिक का एक इशू पेश आया था
جس کو ہم نے الحمدللہ فوری نوٹس لیتے ہوئے ہماری بی ایم پی کے سکواڈز، بی ایم پی کی ٹیمیں موقع پہ پہنچیں، اور یہ جو مین کوئٹہ کی جو شاہراہ ہے، اس میں جو کوئٹہ کی طرف بلوچستان کی طرف جانے والی ٹریفک اور ڈی جی خان کی طرف پنجاب کی طرف آنے والی ٹریفک وہ سٹک ہو گئی تھی۔ ہم نے جو سٹک ہوئے تھے لوگ، فیملیز، ان کو کھانا بھی بر وقت پہنچوایا، پانی ان کو دیا، ان کا خیال بھی رکھا، اور اس کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹریفک کا فلو جو ہے ہم نے بحال کر دیا ہے۔ این ایچ ای کی مشینری کو ڈپلوائے کیا گیا تاکہ جہاں پہ بھی کوئی لینڈ سلائڈنگ ہے یا کوئی سلپیج ہے اس کو فوری طور پر جو ڈیبری شیبری جو سڑک پہ تھا اس کو ہٹا کے ہم نے روڈ کو بحال کر دیا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ٹریفک کا فلو ہے ٹورڈز ڈی جی خان اینڈ ٹورڈز بلوچستان اب سموتھ ہے الحمدللہ۔ ہاں جی بالکل، یہاں پر بارڈر ملٹری پولیس کی بھاری نفری جو ہے یہاں پر تعینات ہے، اور یہاں پر کمانڈر زاہد اقبال گجر صاحب جو ہے تمام تر اقدامات کی نگرانی کر رہے ہیں۔ یہاں پر مشینری بھی جو ہے وہ لگا دی گئی ہے، جہاں پر بڑی تعداد میں جہاں پر جو لوگ موجود تھے ان کو کھانے پینے کا سامان بھی دیا گیا، تو اس حوالے سے بارڈر ملٹری پولیس کے کمانڈر جو ہیں تمام تر اقدامات کی خود نگرانی کر رہے ہیں، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ آخری مسافر کے نکلنے تک وہ یہاں تک موجود رہیں گے جب تک ٹریفک پوری کلیئر نہیں ہو جاتی اور تمام چلے نہیں جاتے۔ جی علی موسیٰ رضا آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا علی۔ اب آپ کو بتائیں سرگودا میں ابر رحمت زحمت بن گئے۔ صبح ہونے والی بارش نے میونسپل کمیٹی عملے کی کارکردگی کا پول کھول دیا۔ بارش کے باعث شہر کے نشیبی علاقے تالاب بن گئے، شہر کے نشیبی علاقوں سے پانی نہ نکالا جا سکا۔ آپ کو بتا رہے ہیں سرگودا میں ابر رحمت زحمت بن گئی۔ صبح ہونے والی بارش نے میونسپل کمیٹی عملے کی کارکردگی کا پول کھول دیا۔ بارش کے باعث شہر کے نشیبی علاقے تالاب کا منظر پیش کرنے لگے۔ اس حوالے سے سی ای او میونسپل کمیٹی کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ بارش جب ہوئی ہے تو اس میں واپڈا کا ایک فیڈر ٹرپ کر گیا، جو ہمارا مین ڈسپوزل ہے سلم والی، اس کے 2 فیز آ رہے تھے، ایک فیز نہیں آ رہا تھا۔ جب تک 3 فیز نہیں آتے موٹریں نہیں چلتی، تو وہ ہم نے جنریٹر کے ساتھ ایک موٹر چلائی ہوئی تھی، ہارس پاور 100 ہارس پاور کی جو جتنا چل سکتا تھا، لیکن اب 1 گھنٹہ ہو گیا، واپڈا نے ٹھیک کر دیا اور انشاءاللہ 2-2.5 گھنٹے کا نشاط سے نکل جائے گا۔ گفتگو آپ نے سنی، اب آپ کو بتائیں موسم بدلا تو کاشتکاروں کی بھی سنی گئی۔ گندم سمیت دیگر فصلوں کی کاشت کا آغاز۔ ملتان میں موسم بدلتے ہی ٹنل فارمنگ کا وقت آن پہنچا، جس میں کھیرا، ٹماٹر، بھنڈی، گیا کدو، شملہ مرچ کی ٹنل کاشت شروع ہو گئی ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے علی ریاض سے۔ علی بتائیے گا۔ بالکل، موسم بدلتے ہی خاص طور پر جو ٹنل فارمنگ کا وقت ہے وہ آن پہنچا ہے۔ موسم سرما میں اگر بات کی جائے تو ٹنل فارمنگ میں جو مختلف سبزیاں ہیں جس میں اگر بات کی جائے تو اس میں کھیرا اور جو گھیا کدو، ٹماٹر بھی جو ہے اس میں کاشت کیا جاتا ہے، جس کی 2 اقسام ہیں۔ تو ان دنوں میں کاشتکار جو ہے ٹنلز کی جو صفائی شروع کرتے ہیں، جس میں لو ٹنلز اور ہائی ٹنلز جو ہے وہ شامل ہے۔ تاہم ان ٹنلز میں کس طرح چیزوں کو لے کے چلیں اور کاشتکار ابھی کیا اقدامات کی تفصیلات جانتے ہیں محکمہ زراعت سے ڈیپٹی ڈائریکٹر عبدالصمد سر کیا کہنا چاہیں گے کاشتکار کیا اقدامات کے ٹنل کے حوالے سے ابھی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بالکل بڑھتی ہوئی آبادی کی غذائی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے ہمیں ایسی ٹیکنیکس کی طرف آنا پڑے گا جس سے جو ہے ہم کم رقبے پہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ چیزیں اگا کے آبادی کو جو ہم فیڈ کر سکتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں جو ہے ٹنل فارمنگ بہت اچھی چیز ہے۔ اس میں بے موسمی سبزیاں جو ہے وہ ہم ٹنلز کے اندر، یعنی کہ موسم میں جو گرما کی سبزیاں ہوتی ہیں وہ موسم سرما میں ان کو ایسا ٹمپریچر اور ایسا کلائمیٹ مہیا کیا جاتا ہے کہ وہ سبزیاں کاشت کی جاتی ہیں، جس میں کھیرا ہے، ٹماٹر ہے، گھیا توری ہے، کریلا ہے، اس طرح کی شملہ مرچ ہے۔ یہ وہ سبزیاں ہیں جن کو ہم بڑی آسانی سے جو ہے وہ ٹنل فارمنگ میں کاشت کر سکتے ہیں، اور ٹنل فارمنگ میں جو سبزیوں کی پیداوار ہے وہ عام جو کنونشنل ہمارا طریقہ کار ہے اس سے جو ہے وہ 8 گنا زیادہ پیداوار آتی ہے۔ تو میں کاشتکاروں کو یہی کہوں گا کہ باقی فصلات کے ساتھ ساتھ جو سبزیاں ہیں ان کو ٹنلز میں بھی کاشت کریں تاکہ کم رقبے میں زیادہ پیداوار لے کے ہم بہترین منافع کما سکتے ہیں۔ کم رقبے میں زیادہ پیداوار حاصل کر سکتے ہیں۔ ماہرین جب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ ٹنل فارمنگ کی طرف کاشتکاروں کو آنا چاہیے، جس کے لیے تمام تر جو اقدامات ہیں وہ بھی کیے جائیں۔ ان دنوں میں ٹنل فارمنگ کی جو صفائی ہے وہ شروع کر دی جائے تاکہ آنے والے دنوں میں جو چیزیں ہیں وہ بہتر ہو سکے۔ جی بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے بعد ایک اور بڑا ریلیف۔ صدر ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن جنوبی پنجاب کا بڑا اعلان، ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں 10% تک کمی کر دی۔ حکومت نے اگست سے اب تک
65 रुपए डीजल की कीमत में इजाफा किया था। सदर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने कहा कि हुकूमत को ट्रांसपोर्टर्स को रिलीफ फराहम करना चाहिए। आज से तमाम गाड़ियों में किराया नामा अवेजा कर दिया जाएगा। आपको बता रहे हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद एक और बड़ा रिलीफ। सदर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन जनूबी पंजाब का बड़ा ऐलान, ट्रांसपोर्ट के किरायों में 10% तक कमी कर दी गई। हुकूमत ने अगस्त से अब तक 65 रुपए डीजल की कीमत में इजाफा किया था, जबकि सदर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने कहा कि हुकूमत को ट्रांसपोर्टर्स को रिलीफ फराहम करना चाहिए। आज से तमाम गाड़ियों में किरायानामा आवेजा कर दिया जाएगा। आपको बता रहे हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद एक और बड़ा रिलीफ। सदर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन जनूबी पंजाब ने बड़ा ऐलान कर दिया। ट्रांसपोर्टर्स के किरायों में 10% कमी कर दी गई। आपको बता रहे हैं ट्रांसपोर्ट किरायों में 10% कमी कर दी गई है। हुकूमत पंजाब ने अगस्त से अब तक 65 रुपए डीजल की कीमत में इजाफा किया था। निगरां हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। मुल्तान में पंजाब गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने 5% तक किरायों में कमी का ऐलान कर दिया। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे सैयद ज़ुहैब बुखारी से। ज़ुहैब, बताइएगा। निगरां हुकूमत की जानिब से जो है वो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो है वो एक वाज़ेह कमी का ऐलान कर दिया है और पेट्रोल की कीमत से जो है वो 40 रुपये कम किया गया, जबकि 15 रुपये जो है वो डीजल की कीमत में जो है वो कम कर दिया गया। एक तरफ ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से जो है वो किरायों में कमी का जो है वो ऐलान किया गया, तो दूसरी जानिब अगर हम बात करें गुड्स ट्रांसपोर्ट के हवाले से, जो कि एक सूबे से दूसरे सूबे जो है वो गुड्स का जो सामान है वो लेकर जाते हैं, उनकी मुश्किलात क्या हैं, क्या वो हुकूमत के इस फैसले से जो है वो खुश हैं, क्या उनको रिलीफ मिला, उस तमाम सुल्तान पे बात भी करेंगे। पंजाब गुड्स ट्रांसपोर्टर के हमारे साथ सदर मौजूद है। अवान साहब, क्या कहना चाहेंगे? हुकूमत की जानिब से जो है वो किरायों में जो है वो पेट्रोल और डीजल की कीमत में कमी का ऐलान किया गया है, आपकी जानिब से किराए कम किए गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। ये जो आज खबर आई है कि 15 रुपए डीजल कम हुआ है और 40 रुपए पेट्रोल कम हुआ है। अब देखें, जो आप बात कर रहे हैं ना जी किराए की कीमतों में कमी, तो जो हमारी गाड़ियां जितनी भी कमर्शियल गाड़ियां हैं, चाहे ट्रक है, बस है, ट्राला है, जो भी है, वो पेट्रोल पे नहीं डीजल पे चलती हैं। और डीजल कम हुआ है 15 रुपए, तकरीबन वो 5% कम हुआ है। वो समझे आप ये कह लें कि ये ऊँट के मुंह में जीरे वाली बात है, तो ये बहुत कम रेट कम हुआ है। अच्छा, अब एक अगर डीजल 15 रुपए कम हुआ है, सिर्फ हमारी गाड़ी डीजल पे नहीं चलती, इसके और भी काफ़ी खर्चे हैं, टायर है और उसके अलावा मेंटेनेंस है, स्पेयर पार्ट्स हैं, और सबसे बढ़ के ये जो टूल प्लाजे वगैरह हैं, ये रेट काफ़ी बढ़ा दिए गए हैं। और उसके अलावा जो रमानों की मद में बहुत ज़्यादा पैसे लिए जा रहे हैं, तो हमारे खर्चे को कम नहीं हुए। लेकिन इसके बावजूद हम इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि हम किराए कम करने की कोशिश करें, ताकि इसका रिलीफ जो हुकूमत ने हमें दिया है वो आवाम तक भी पहुँचाया जाए। तो उसकी हमारी भरपूर कोशिश होगी इंशाल्लाह ताला। तो हम बाकी ये कहना चाहते हैं कि डीजल को और कम किया जाए। पेट्रोल की देखें ना जी, कंजम्पशन कम है, ज़्यादा कंजम्पशन जो हमारी हो है वो डीजल की है, और डीजल का रेट मज़ीद कम करना चाहिए और इसका असरअंदाज फिर होगा। फ़िलहाल को ज़्यादा असरअंदाज नहीं हुआ, कोई 2-4-5% तक हम कोशिश कर रहे हैं कि इनके किराए को कम किया जाए, तो ये कम है, कमी जो कम हुई है। तो क्या समझते हैं कि जो हुकूमत की जानिब से 15 रुपए जो है वो कम किया गया डीजल, तो इसकी आप नहीं समझ में आ रही कि बहुत कम, यानी कि आप समझ? ये कमी बहुत कम है, बहुत, क्योंकि डीजल बढ़ाया बहुत ज्यादा गया था। ये पिछले एक महीने में तकरीबन 65 रुपए डीजल बढ़ा है, और जो कम हुआ है वो 15 रुपए कम हुआ है। और पेट्रोल का अगर ये कम कर रहे हैं ना, तो वो हमारी महंगाई पे असरअंदाज पेट्रोल का नहीं होना। पेट्रोल पे तो चलती हैं, कारें चलती हैं, बाइक चलती हैं, जो कमर्शियल गाड़ियां हैं वो डीजल पे चल रही हैं, और डीजल को कम करना चाहिए। अगर हम किरायों की बात करें, दूसरे सूबों में जो गाड़ियां जाती हैं, ट्रांसपोर्ट जाती है, गुड्स का सामान लेकर जाती हैं, उन किरायों में कोई खास असरअंदाज होगा 5% किराया कम करने से? 5% कम करने से कोई ज्यादा असरअंदाज नहीं होगा, थोड़ा बहुत होगा कि 2-4 हज़ार-5 हज़ार ओवरऑल रेट कम होगा, कोई ज्यादा। अब फॉर एग्जाम्पल अगर लाख रुपए चल रहा है किराया, तो उसका ज्यादा आपका 98,000 हो जाएगा, किराया कम हो जाएगा, 95,000 हो जाएगा। इसी तरह 2-4% से 2-4-5 हज़ार का फर्क पड़ता है ओवरऑल। ठीक है, और भी जो गुड्स ट्रांसपोर्टर्स है वो हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी इस हवाले से जान लेते हैं। आप क्या कहना चाहेंगे, हुकूमत के इस फैसले को किस अंदाज से देख रहे हैं? ऐसे जो ये है, वैसे आवाम के लिए जो है ना, ये है तो खुशखबरी की बात, क्योंकि इस महंगाई दौर में देखो आप
पेट्रोल कहाँ जा रहा था, उन्होंने 40 रुपये किया, 15 रुपए की डीजल की रिलीफ दी। ये खुश आइंदा है, इंशाल्लाह ये हुकूमत अच्छा काम कर रही है और आइंदा भी ये कोशिश करे कि अच्छा काम करने की। आइंदा भी जो है वो व्यवस्था की जा रही है। आप इस हुकूमत के इस फैसले को किस तरह देख रहे हैं कि हुकूमत की जानिब से डीजल जो है वो अगर अगस्त की बात करें तो तकरीबन कोई 65 रुपये जो है बढ़ाया गया था, लेकिन 15 रुपये कम किया गया। बतौर गुड्स ट्रांसपोर्टर इस फैसले को किस तरह देख रहे हैं? जी माशाल्लाह फैसला अच्छा है, लेकिन हम चाह रहे हैं इसको मज़ीद डाउन होना चाहिए इस रेट को। जैसे अब देख रहे हैं ना, पेट्रोल बहुत काफ़ी हद तक कम हुआ है, लेकिन एक जो ट्रांसपोर्टर है उसके लिए तो चाहिए डीजल। डीजल अब कम से कम जैसे 40 डीजल पेट्रोल कम हुआ है, डीजल को भी इतना कम होना चाहिए, तभी कोई इफेक्ट पड़ेगा। तो बाकी मेन चीज़ है इम्पोर्ट एक्सपोर्ट, वो काम होगा तभी असर पड़ेगा इस पर। तो इसके लिए चाहते हैं हम हुकूमत से ज़्यादा से ज़्यादा इंपोर्ट एक्सपोर्ट के मामला देखें, उनको बेहतर बनाएं। ठीक है, तो तभी ये सारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट के मामलात को जो है वो बेहतर बनाए जाएं। और भी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स हजरात हमारे साथ मौजूद हैं। क्या कहना चाहेंगे, हुकूमत ने जो है वो आवाम दोस्त फैसला किया, इस फैसले को किस तरह देख रहे हैं? देखें जी, ये भाई हमारे बात कर चुके हैं साथ वाले कि महंगाई जिस हिसाब से बढ़ी है जी, डीजल पेट्रोल जिस हिसाब से अप हुआ है, तो उस हिसाब से तो ये जो उन्होंने कमी की है कम है, और भी इनको करना चाहिए। और ये इनके खुशाइंद फैसले हैं। और आलमी मार्केट में देखो ना, बैरल की कीमत बहुत कम हुई है, उस हिसाब से तो ये भाई साजिद भी बात कर चुके हैं कि ज़ेरे के मुंह में ऊँट के मुंह में ज़ेरे वाली बात है। तो इनको करना चाहिए, इनको मज़ीद कमी करनी चाहिए, तभी कोई बेहतरी आएगी। ओवरऑल महंगाई पे जो है ना, वो इसी डीजल की वजह से जो भी होता है, कार्गो एक्सपोर्ट जो भी होती है, तो इसको मज़ीद कम करेंगे तो इंशाल्लाह बेहतरी आएगी। ठीक है, ट्रांसपोर्टर्स का यही कहना है कि ऊँट में जो है वो ऊँट के मुंह में जीरे वाली बात है कि जो इनकी जानिब से जो है वो डीजल की कीमत में जो है वो कमी की गई है। क्या कहना चाहेंगे, क्या मसाइल है और इस फैसले को किस तरह देख रहे हैं गुड्स ट्रांसपोर्ट? ये जी डीजल कम हुआ है रेट, लेकिन बहुत कम हुआ है। इसमें डीजल की कीमत में और कमी आनी चाहिए और किराए में भी कमी आ जाएगी, कारोबार बढ़ जाएगा। अभी महंगाई की वजह से डीजल और पेट्रोल बहुत महंगा है, और जब ये रेट बढ़ाते हैं तो ज़्यादा अप हो जाता है, जब कम करते हैं तो थोड़ा थोड़ा करते हैं, जिसकी वजह से ज़्यादा कारोबार सही नहीं चल रहे। कारोबार जो है वो सही नहीं चल रहे, ड्राइवर्स हजरात भी जो है वो काफ़ी परेशानी का शिकार है। आसिफ साहब दोबारा बताइएगा कि इस फैसले से जो है वो जो पहिया जो रुका हुआ था गुड्स ट्रांसपोर्ट का, क्या वो अब चलने के काबिल होगा, क्या वो चलेगा दोबारा से? गुड ट्रांसपोर्ट का जो पहिया, जैसे कि हमने बताया आपको पहले, ज़्यादा तो वैसे ओवरऑल जो है इंपोर्ट एक्सपोर्ट की वजह से रुका हुआ था। तो डीजल से भी जो फ़र्क अगर थोड़ा बहुत है तो वो भी उम्मीद तो रखते हैं, इंशाल्लाह करते हैं कि चलेगा। तो ज़्यादा जो पहिया रुका हुआ था वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट की वजह से, ज़्यादा गाड़ियाँ जो हमारी ओवरऑल रुकी हुई थी वो थी, और डीजल की वजह से भी डेफिनेटली था फ़र्क। तो अब इंशाल्लाह ज़रूर को उम्मीद रखते हैं कम होगा और फ़र्क पड़ेगा, अच्छी उम्मीद है इंशाल्लाह ताला हमें। अच्छी उम्मीदें जो है वो व्यवस्था की जा रही हैं। आप क्या कहना चाहेंगे, इस फैसले को किस तरह देख रहे हैं? हुकूमत की जानिब से 15 रुपए जो है वो कम किए गए डीजल में और 40 रुपए पेट्रोल की कीमत में कम किया गया। आम आदमी गुड्स ट्रांसपोर्टर इससे कितना मुस्तफीद होगा? जी बहुत अच्छा फैसला है हुकूमत का। महंगाई और कमी करनी चाहिए, मसाइल और भी बहुत ज्यादा हैं पाकिस्तान में, बहुत ज्यादा मसाइल। ठीक है, मसाइल का जो है वो सामना करना पड़ा है। गुड ट्रांसपोर्टर्स हज़रात हमारे साथ मौजूद थे और उनकी जानिब से यही कहा जा रहा है कि गुड्स ट्रांसपोर्ट का जो ज़्यादा दारोमदार है वो डीजल पर है, और हुकूमत की जानिब से जितना डीजल बढ़ाया गया था उस अंदाज से जो है वो उसको डीजल की कीमत में जो है वो कमी भी वाक़ई होनी चाहिए थी। और उनकी जानिब से यही कहा जा रहा है कि इस फैसला तो खुश आइंदा है, लेकिन इस कमी के बाद गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से भी जो है वो किरायों में 5% कमी का ऐलान कर दिया गया। जी सैयद ज़ुहैब बुखारी हमारे साथ मौजूद थे। ज़ुहैब, बहुत शुक्रिया आपका। तौसा शरीफ में स्कूलों की निजकारी, पेंशन में कटौती के खिलाफ असातिज़ा सरापा एहतजाज हैं। ख़वातीन और मर्द असातिज़ा ने एहतजाजी बैनर्स उठा रखे थे। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे अजमत बुज़दार से। अजमत, बताइएगा।
جی بالکل، نجکاری کے خلاف آج بھی اساتذہ کا بڑا احتجاج کلمہ چوک پر جاری ہے۔ اس حوالے سے ٹیچر صاحبان ہمارے ساتھ موجود ہیں، کیا مطالبات ہیں اور کس طرح یہ حل ہوں گے، ان سے بات کریں گے۔ سر، کس طرح یہ حل ہوں گے، کب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انشاءاللہ اس وقت تک جب تک یہ ہمارے اسیران معلم جو ہیں گرفتار ہیں ان کو رہا نہیں کیا جاتا، اور جب تک ہمارے یہ 3 مطالبات تسلیم نہیں کیا جاتے کہ انکیشمنٹ ریٹائرمنٹ کے بعد جو مراحت ہے اور جو نجکاری ہے اسے ختم نہیں کی جاتی، اس وقت تک یہ جاری رہے گا۔ وقتاً فوقتاً ہم اپنے عگیگہ کے جو قائدین ہیں ان سے ہدایات لے کے اپنے دوستوں کو بتاتے رہیں گے۔ نیکسٹ بھی انشاءاللہ دھرنا ہوگا، اس کی ڈیٹ ٹائم انشاءاللہ جلد ہی اناؤنس کریں گے۔ اسکول بند ہیں، کیا کہیں گے؟ سکول اس وقت تک بند رہیں گے جب تک یہ ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوں گے۔ ذمہ دار کون ہے اس کا؟ کون ذمہ دار؟ ذمہ دار ہے جو نہیں، حکومت ذمہ دار ہے اس کی۔ جب تک مطالبات تسلیم نہیں ہوتے اس وقت تک حکومت ذمہ دار ہے۔ حکومت مطالبات آج منظور کر لے، کل سکول کھل جائیں گے۔ کیا کہیں گے؟ سر، ہم نے اپنی 30 سے 40 سال جوانی جو نا یہ محکمہ تعلیم کو دی ہے۔ جب ہمارا پینشن کا وقت ہے تو انہوں نے روڈوں پہ پھینک دیا ہے۔ ہمارے 3 مطالبے ہیں، یہ جب تک نہیں مانے گے اس وقت ہم اسٹرائک بالکل جاری رکھیں گے۔ پہلے لیو انکیشمنٹ اور پینشن کے بعد ہمارے جو حقوق ہیں وہ اس طرح ہمارے جو قیدین گرفتار ہیں ان کو ہر صورت میں ان کو رہا دینی چاہیے۔ سر، سب سے پہلے تو ہمارا مطالبہ ہے کہ ہمارے گرفتار اساتذہ کو رہا کیا جائے، تمام ملازمین کو رہا کیا جائے۔ بہت سے ملازمین گرفتار ہیں اور بہت سے لاپتہ ہیں۔ یہ چوک سرور شہید کے مظفر گڑھ کے 16 ٹیچر لاپتہ ہیں، ٹیچر برادری سے، اور ملازمین کا مجھے نہیں پتہ، میں ایجوکیشن سے ہوں اس لیے مجھے ایجوکیشن کا پتہ ہے۔ اس کے بعد ہمارے مطالبات ہیں لیو انکیشمنٹ، ہماری زندگی کا مسئلہ ہے، ہمارے بچوں کی روزی کا مسئلہ ہے۔ دوسری بات، ریٹائرمنٹ پر جو مراعات کم کی جا رہی ہیں یہ ہمارا مسئلہ ہے۔ جی بالکل، نجکاری کا عمل روکا نہ گیا تو اس وقت تک نہ اسکول کھولیں گے اور اپنا احتجاج بھی جاری رکھیں گے، یہ کہنا ہے جہاں پہ احتجاجی مظاہرین کا۔ جی بہت شکریہ آپ کا۔ ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو آفس میں ٹیچرز کا احتجاج، اسکولوں کو تالے لگنے سے تعلیم کا حرج۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے شفقت مولانا سے۔ شفقت، بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، آج جو ہے 5واں روز ہے ٹیچر یونین کا ڈی سی آفس میں روزانہ احتجاج جاری ہے۔ مزید ہمارے ساتھ ٹیچر یونین کے جو جنرل سیکرٹری ہیں تحصیل کوٹ ادو کے وہ موجود ہیں۔ سر، آپ یہ بتائیں گے کہ 4 سے 5 روز ہو گئے ہیں آپ کے احتجاج کو، اب تو پراپر اسکولوں کی تالہ بندی کر دی گئی ہے، آگے جو ہے بچوں کے امتحانات مارچ میں شروع ہونے والے ہیں، ان کی تعلیم کو حرج آ رہا ہے، اس کی ذمہ داری یہ ٹیچر صاحبان پہ آتی ہے۔ آپ لوگوں کی جانب سے ابھی تک حکومت کی جانب سے کوئی آپ کے مطالبات نہیں مانے گئے، آگے آپ کا کیا لائحہ عمل ہے اپنے پروٹیسٹ کے متعلق؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات یہ ہے کہ ہم استاد ہیں، ہم اس معاشرے کے روحانی باپ ہیں، ہمیں سب سے زیادہ بچوں کا احساس ہے، ہم بچوں سے سب سے زیادہ پیار کرنے والے ہیں۔ ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ ہمارے قیدی رہا کر دیے جائیں اور لیو انکیشمنٹ کی جو یہ ترمیم کی ہوئی ہے اس کو واپس کی جائے، آئندہ کوئی بھی ترمیم نہ کی جائے۔ جس قانون اور ضابطے کے ساتھ ہمیں ملازمت ملی ہے اور اسی اصولوں کے تحت ہمیں ریٹائرمنٹ ملنی چاہیے، لیو انکیشمنٹ ملنی چاہیے۔ اور ایک مطالبہ یہ بھی ہے کہ یہ جو نجکاری کا معاملہ ہے یہ ہماری ملاک ہے، کسی کے باپ کی ملاک نہیں ہے۔ سرکاری سکول کی نجکاری نہیں ہونی چاہیے، اور ہمارے بہت سے اساتذہ AEOs ابھی تک غیر مستقل ہے، کنٹریکٹ پہ ہے، اسی طرح SSC غیر مستقل ہے، کنٹریکٹ پہ ان کو مستقل کیا جائے۔ جی بالکل، یہ ٹیچر یونین کے جنرل سیکرٹری تھے، انہوں نے اپنے مطالبات حکومت کے سامنے رکھے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اسکولوں کی تالہ بندی ہے اس کا بھی ذمہ دار انہوں نے گورنمنٹ کو قرار دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جو بچوں کی تعلیم کا حرج آ رہا ہے وہ گورنمنٹ کی وجہ سے آ رہا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ لیو انکیشمنٹ کو ختم کیا جائے، جو اسکولوں کو پرائیویٹائز کیا جا رہا ہے وہ بھی سلسلہ ختم کیا جائے، نہیں تو ان کا جو احتجاج ہے وہ روزانہ کی بنیاد پہ جاری رہے گا۔ جی شفقت مولانا، بہت شکریہ آپ کا۔ میاں والی میں غیر قانونی رہنے والے افغانیوں کے خلاف انتظامیہ متحرک ہو گئی۔ 2019 کے بعد افغان مہاجرین کا ریکارڈ جمع نہیں کیا گیا۔ اس حوالے سے مزید بات کریں گے اختر مجاز سے۔ اختر، بتائیے گا۔
جی بالکل، حکومت پاکستان کی جانب سے جو فیصلہ سامنے آیا ہے کہ افغان مہاجرین کو ان کے وطن واپس بھیجا جائے گا، اس حوالے سے ڈسٹرکٹ انتظامیہ میاں والی نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈپٹی کمشنر سجاد احمد خان صاحب، آپ سے اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، ٹوٹل جو افغان مہاجرین ہیں ان کی تعداد کتنی ہے میاں والی میں، اور ان کی واپسی کے حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ضلع میاں والی میں افغان مہاجرین کی تعداد جو ہے وہ آخری دفعہ یہ سینسس 2019 میں ہوا تھا، اور آج بھی ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے وہ 2019 کا ڈیٹا ہے، اس کے بعد ہر سال یہ اپڈیٹ نہیں ہوتا رہا۔ اب حکومت نے چونکہ یہ ڈرائیو شروع کی ہے کہ وہ تمام ایسے افغان مہاجرین جن کے پاس نہ تو پی او آر کا کارڈ ہے اور نہ جن کے پاس اے سی سی کارڈ ہے، ان کو واپس بھیجا جائے جو کہ غیر قانونی طور پہ پاکستان میں مقیم ہے۔ ہم نے تمام پٹواریوں کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ اپنے اپنے جو موضع ہیں ان کے وہاں پہ چیک کریں، اگر کوئی افغان فیملیز وہاں پہ رہائش پذیر ہیں تو رپورٹ کریں متعلقہ تھانے کے اندر، اور متعلقہ تھانوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ ان کی ویریفیکیشن کروائیں کہ کیا یہ رجسٹرڈ فیملیز ہیں یا ان رجسٹرڈ لوگ ہیں۔ اس کے علاوہ ابھی پہلے مرحلے میں آج قبائلی عمائدین سے بھی ہم نے ملاقات کی ہے اور انہیں بھی ریکویسٹ کی ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ قبائلی کلچر میں چادر اور چار دیواری کا تقدس کا وہ لوگ بڑا خود بھی خیال کرتے ہیں، تو انہیں ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ہمیں سختی پہ مجبور نہ کریں، ہم آپ کی روایات کا احترام کرتے ہیں، آپ خود سے والنٹیئر کریں، جن لوگوں کے پاس کارڈز موجود نہیں ہیں وہ واپس افغانستان کا رخ کریں تاکہ ہمیں سختی نہ کرنی پڑے، ورنہ ہم انہیں گرفتار کریں گے، ان پہ پرچے درج کریں گے اور انہیں ملک بدر کیا جائے گا۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ڈی صاحب کی بات سنی کہ اس حوالے سے رجسٹریشن جاری ہے، اس کے علاوہ قبائلی عمائدین جو ہیں ان کے ساتھ بھی میٹنگز ہو چکی ہیں کہ جن لوگوں کے پاس کارڈ موجود نہیں ہیں ان لوگوں کو فوری طور پر عمائدین جو ہیں واپس جانے پر مجبور کریں یا قائل کریں، ادروائز ڈسٹرکٹ انتظامیہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کرے گی۔ جی اختر مجاز، بہت شکریہ آپ کا۔ شہر اولیا چوروں اور ڈاکوؤں کے رحم و کرم پر ڈکیتی کی وارداتوں میں مسلسل اضافہ ہونے لگا۔ چور دکانوں کے تالے توڑ کر واردات کرنے میں مصروف ہیں۔ اس حوالے سے احمد خان تفصیلات بتا رہے ہیں۔ جی بالکل، ملتان شہر میں چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں میں جو ہے وہ دن بدن اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں ملتان شالیمار کالونی میں، یہاں پر جو ہے وہ تاجروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ چور اور ڈاکو جو ہیں وہ اب جو تاجر ہیں ان کے نشانے پر ہیں، اور دن بدن جو ہے وہ آئے روز ڈاکو جو ہیں وہ تاجروں کو لوٹ رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت تاجر برادری موجود ہے جو اس وقت سراپا احتجاج بھی ہیں، بات کریں گے کیا کہنا چاہیں گے؟ جی سر، یہ اس طرح کی ہے کہ رات کے ٹائم ڈاکو آئے تھے، انہوں نے تالے وغیرہ توڑے ہیں، شیشہ توڑ کے، اور میری تقریباً 42 لاکھ روپے نقدی کے جو بیٹریز تھی وہ چوری کر کے لے گئے ہیں۔ دوسرے تاجر بھی یہاں پر موجود ہیں، ان سے بات کریں گے کیا کہنا چاہیں گے؟ یہاں پر دن بدن جو ہے وہ ڈکیتی اور چوری کی وارداتوں میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، کیا کہیں گے آپ اس مارکیٹ کے حوالے سے؟ سر سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ یہ ہمارا اتنا پوش علاقہ ہے، ہمارے سے 5 منٹ کے فاصلے پہ تھانہ BZU ہے، یہ ہماری یہ جو دکان ہے اس کی چوتھی مرتبہ ڈکیتی ہو رہی ہے۔ یہ سب سے پہلے 2 گاڑیوں کے اوپر، وائٹ گاڑیوں کے اوپر آئے ہیں، وہ انہوں نے سب سے پہلے یہ 7 تیسری دکان ہے اس کے تالے توڑے ہیں، شیشے توڑ کر وہاں سے انورٹر اٹھا کے لے گئے ہیں، یہاں پر تقریباً 40-45 لاکھ روپے کی بیٹریاں اٹھا کے لے گئے ہیں۔ اس سے پہلے یہ آگے کٹ پر ہر آئے روز کوئی نہ کوئی ڈکیتی ہے، اسی دکان کے اوپر 4 مرتبہ ڈکیتی ہو چکی ہے۔ اور سب سے دکھ والی بات یہ کہ آج تک کسی پولیس افسر نے، کسی کنسرن محکمے نے آ کر یہ نہیں پوچھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ یہاں پر پولیس کا گشت نہ ہونے کے باعث جو ہے وہ ڈکیتی اور چوری کی وارداتوں میں جو ہے اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ مزید جو ہے وہ تاجروں نے مطالبہ کیا ہے IG پنجاب سے اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے کہ فوری طور پر جو ہے ملتان شہر میں چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں پہ جو ہے وہ کنٹرول کرایا جائے، اور تاجروں کے ساتھ جو ڈکیتی اور چوری کی وارداتیں ہو رہی ہیں اس میں ان کی جو ہے وہ مال مسروقہ کی برآمدگی بھی کروائی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کا یہی کہنا ہے کہ فوری طور پر جو ہے وہ ان کے ڈاکو اور چوروں کو پکڑ کر کے جو ہے اور ان کو فوری طور پر جو ہے انصاف دلوایا جائے۔ جی احمد، بہت شکریہ آپ کا۔ ملتان پولیس کی قتل میں ملوث ملزمان کے خلاف کارروائیاں جاری۔ قتل میں ملوث اشتہاری ملزم کو گرفتار کر لیا گیا، ملزم کو گرفتار کر کے قانونی کارروائی شروع کر دی گئی۔ آپ کو بتا رہے ہیں ملتان پولیس کی قتل میں ملوث ملزمان کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ قتل میں ملوث اشتہاری ملزم کو گرفتار کر لیا گیا، جبکہ ملزم کو گرفتار کرنے کے بعد قانونی کارروائی بھی شروع کر دی گئی۔
ملتان سے آپ کو خبر دے رہے ہیں، جہاں ملتان پولیس کی قتل میں ملوث ملزمان کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ قتل میں ملوث اشتہاری ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم کو گرفتار کر کے قانونی کارروائی شروع کر دی گئی۔